منبر رسول پر جلوہ افروز، نبی رہے فخر المشائخ، شہزادہ شمس العلماء، اور جملہ سادات کرام کی موجودگی میں ان کی دعائیں لیتے ہوئے منقبت کے چند بند پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ، اسے سماعت فرمائے، مگر قبل اس کے کہ پیش کروں درود پاک کا ورد کر لیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جہاں دیکھو، جہاں دیکھو ہے بس جلوہ میرے فخر المشائخ کا. جہاں دیکھو، سبحان اللہ، فخر المشائخ، جہاں دیکھو، کہاں بندی گھر گھر چھتونا نرینا پور، مورا، بہار، جھارکھنڈ، یو پی، مہاراشٹر، جہاں دیکھو ہے بس جلوہ میرے فخر المشائخ کا، فخر المشائخ کا. زمیتا زمیتا عرش ہے چرچا میرے فخر المشائخ کا، سبحان اللہ، المشائخ کا، میرے فخر المشائخ کا. اور اس شعر پہ توجہ چاہوں گا، زمیتا عرش ہے چرچا میرے فخر المشائخ کا، سبحان اللہ. دلارے غوث و خواجہ کے ہیں اور محبوب رحمہ ہیں. کیا کہنے ہیں، دلارے غوث و خواجہ کے ہیں اور محبوب رحمہ ہیں، محبوب رحمہ ہیں. علی والوں سے ہے رشتہ میرے فخر المشائخ کا. بہت اچھے بھائی، سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عرس فخر المشائخ، نعرہ حیدری. کیا کہنے، سبحان اللہ. شمار ہو تاہوں کا بھی خدا کے خاص ولیوں میں، شمار ہو تاہوں کا بھی خدا کے خاص ولیوں میں. عظیم شان ہے میرے، سبحان اللہ، ایخ کا عظیم و شان ہے رتبہ میرے فخر المشائخ کا. ماشاءاللہ، اور اس شعر پر توجہ چاہوں گا، عنایت فرمائیں. وہ سید ہے، یہ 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 حسنی ہے، یہ سید ہے، یہ حسنی ہے، یہ حسنی ہے، حسینی ہے، یہ چشتی ہے، یہ سید ہے، حسینی ہے، حسینی ہے، یہ چشتی ہے، یہ چشتی ہے، بڑا پر نور ہے شاہ.
شجرا سبحان اللہ بہت اچھے بڑا پرنور ہے شجرا نور ہے شجرا میرے فخر المشائخ بڑا پرنور ہے شجرا میرے فخر المشائخ نور ہے شجرا میرے فخر المشائخ کا کیا کہنا یہ سید ہے یہ سید ہے یہ حسنی ہے حسینی ہے یہ چشتی ہے یہ سید ہیں یہ حسنی ہیں حسینی ہیں یہ چشتی ہیں یہ حسنی ہے یہ سید ہے یہ سید ہے یہ حسنی ہے یہ سید ہے یہ حسنی ہے حسینی یہ سید ہے یہ حسنی ہے حسینی ہے یہ چشتی ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ حسنی ہے حسینی ہے یہ چشتی ہے یہ چشتی ہے یہ چشتی ہے بڑا پر نور ہے شجرا میرے فخر المشائخ کا میرے فخر المشائخ کا اور شیر پر توجہ چاہوں گا کیا کہنے ہیں یہ سید ہیں یہ حسنی ہیں حسینی ہیں یہ چشتی ہیں ولایت کی سند ولایت کی سند بخشی ہے ان کو شیر داور نے ولایت کی سند بخشی ہے ان کو شیر داور نے شیر داور نے زمانہ کیوں نہ ہو شیدا زمانہ کیوں نہ ہو شیدا میرے فخر المشائخ کا سبحان اللہ میرے فخر المشائخ کا بہت اچھے بھائی زندہ باد کیا کہنے چچا حضرت جواب نہیں ماشاءاللہ حضرت مختا سماعت ہمیں محشر کی شدت سے بھلا کیوں خوف ہو انور ہمیں محشر کی شدت سے بھلا کیوں خوف ہو انور ہمیں محشر کی شدت سے بھلا کیوں خوف ہو انور ہمارے سر پہ ہے سایہ میرے فخر المشائخ کا ہمارے سر کیا کہنے ہیں فخر المشائخ کا مشائخ کا السلام علیکم